بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار حج تربيتي كي معزز مدرسين وحاج محاضرین جماعة معتبر علماء کرام اور ضلعی جمیعت لیڈیس مورا کے معذر ذمہ داران و منتظمین اور اس حج تربیتی پروگرام میں شریک ہونے والے اللہ کے مہمان عازمین حج و آزمات حج یعنی حج کے لیے جانے والے بھائی اور حج پر جانے والی ہماری دینی مائیں بہنیں جماعت کے لیے یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ آپ اللہ کے مہمانوں کے لیے حج کی تربیت اور حج کو صحیح جنگ سے آپ ادا کر سکیں اس کے لیے کوشش کی گئی ہے کوشش کی جاتی رہتی ہے اللہ کے فضل و توفیق سے اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ جو لوگ حج پر جا رہے ہیں یہ اللہ کی بہت بڑی عبادت کی ادائیگی کے لیے جا رہے ہیں اور کوئی بھی عبادت صحیح علم اور صحیح طریقے کی جانکاری کے بغیر اس کے مطابق ادائیگی کے بغیر اللہ کیا قبول نہیں ہوتی یہ بہت موٹا سا مسئلہ ہے کوئی بھی عبادت اگر سنت کے مطابق نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں ہے تو عبادت قبول نہیں ہوتی اس لیے علماء کا فکر کرنا جماعت کا فکر کرنا کہ ہمارے جو بھی بھائی ہمارے جو بھی عزیز ہماری بہنیں بیٹیاں مائیں جو حج پہ جا رہی ہیں وہ حج صحیح طریقے کے مطابق سنت کے طریقے کے مطابق کر سکیں یہ یہ بہت اہم ہے اور اسی مقصد کے تحت یہ پروگرام ہوتا ہے اور بھی بہت سارے ہمارے پروگرام ہماری دوسرے بھی اہل علم دوسرے بھی ادارے دوسرے بھی لوگ کرتے رہتے ہیں سب کا منشا یہی ہونا چاہیے کہ کسی بھی طرح سے کسی بھی طرح سے عبادت صحیح ڈنگ سے ہو ایک بہت مشہور روایت ہے صحیح بخاری کی حضرت حضیفہ ابن احمان رضی اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو دیکھا نماز پڑھ رہا ہے دیکھا ایک شخص کو نماز پڑھ رہا ہے نماز پڑھ کر کے جب وہ فارغ ہوا تو پوچھتے ہیں کہ کب سے تم یہ نماز اس طریقے پڑھ رہے ہو یعنی کتنے دنوں سے اسی طرح کی نماز تم پڑھ رہے ہو تو شخص نے کہا چالیس سال سے اسی طرح نماز پڑھ رہا ہوں تو حضرت مہمان فرماتے ہیں کہ چالیس سال سے تم اسی طرح کی نماز پڑھ رہے ہو اگر اسی کی طرح اسی طرح نماز پڑھتے اگر تم مر گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف یہ نماز ہے اور تم اسی پر مر گئے آپ سوچئے کتنی اہمیت ہے اس بات کی کہ آدمی عبادت کرے اور عبادت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اور آپ کی سنت اور آپ کی تعلیم نہ جانے اسی لیے اسی لیے یہ بنیادی مسئلہ ہے دین کا کہ سب سے بڑا سب سے بڑا ایک طریقے گناہ ہے گناہ میں سب سے بڑا گناہ ہے کہ آدمی جہالت کی راہ پر رہے فکر نہ کرے اس بات کی کہ وہ جو کام کر رہا ہے وہ سنت کے مطابق شریعت کے مطابق ہے کہ نہیں ہے تو یہ اجتماع یہ اجتماع یا اس طرح کی جو بھی ہی کوششیں اہل علم کی طرف سے جماعت کی طرف سے اور جو ذمہ داری اللہ کی طرف سے طے کی گئی ہے کہ اللہ کے بندوں تک صحیح دین اور صحیح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ پہنچایا جائے اسی مقصد کے لیے کام ہے تو یہ ذہن میں رہنی چاہیے بات کی ہماری کوئی عبادت ہمارا کوئی عمل اللہ تعالیٰ کے ہاں اگر سنت کے مطابق نہیں ہو تو وہ قبول نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک واقعہ آپ سے بھی آپ نے بھی اس طرح کا آپ کا بیان ہے آپ فرماتے ہیں کہ اگر ایک آدمی ساٹھ سال تک نماز پڑھتا ہو کبھی رکو پورا کیا سجدہ پورا نہیں کیا کبھی سجدہ صحیح کیا رکو پورا نہیں کیا ساٹھ سال تک نماز پڑھتا ہو تو اس کی ایک نماز قبول نہیں ہوگی اگر صحیح ڈنگ سے نماز نہیں پڑا تو یہ ایک بہت بڑا بنیادی مسئلہ ہے کہ ایک عبادت گزار اور یا عبادت کے لیے تیار بندہ عبادت کے لیے جانا چاہتا ہے تو وہ اس فکر سے خالی کبھی ہو جائے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری عبادت سنت کے خلاف ہو جائے اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ اللہ کے فضل سے فکر مند ہیں آخر تب تو فکر میں ہیں کہ کہاں اور تربیتی سلسلے ہیں کہاں اور ہمیں ٹریننگ مل سکتی ہے آپ اپنے طور پر پڑھتے ہیں سیکھتے ہیں اور دوسرے جو نیٹورک ہیں ان سے جڑے ہوئے ہیں اور یہاں دو دنوں سے پروگرام چل رہا ہے الحمدللہ پوری دن جمعی سے جمع ہیں اور جڑے ہوئے ہیں تو یہ ایک نقطۂ نظر یہی رہنا چاہیے اور یہ جو یہاں اعلان کیا گیا کہ آپ گروپ میں رہیے آپ اور سب سے سوال بھیج دیجیے کسی موڑ پر ہے کنفیوز ہو جائے آدمی کی کیا اس پر ہمیں کیا کرنا چاہیے سوال آئے گا انشاءاللہ آپ کو جواب مل جائے گا اور اسی اسی سلسلے سلسلے میں میں یہ کڑی بھی ہے کہیں بہت ساری باتیں ہوتی رہتی ہیں اجتماع میں لیکن کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ کور ہو جائے ذہن میں کبھی کوئی سوال بن جاتا ہے تو اس کے لیے ایک چھوٹا سا شیشن کل بھی تھا آج بھی شیخ عنایت اللہ حافظ اللہ عزیز مکرم جواب دیں گے آپ کی کچھ سوالات اور شبہات ہوں گے اور کہیں بھی آپ کو کبھی کوئی شبہ ہو تو آج بھی حج پہ جانے سے پہلے بھی آپ گروپ میں سوال بھیج کر کے جواب دے سکتے ہیں یہ ایک بات تو یہ ہے جو آپ کے سامنے بنیادی طور پر رکھی گئی کہ دیکھیے علم کے بغیر کوئی عبادت اللہ کے ہاں قبول نہیں اور حج تو بہت بڑی عبادت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج میں ہیں حج میں اور آپ فرماتے ہیں مجھ سے حج کا طریقہ سیکھو اور آگے آپ فرماتے ہیں کہ جو کچھ سیکھا آگے والوں کو پہنچاؤ کیونکہ جو میرا طریقہ حج اور عبادت ہے یہی اس حسنہ ہے یہی طریقہ ہے یہی اللہ کو مطلوب ہے تو یہ فکر ہر ایک کو رہنی چاہیے اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے اور آپ بہت مکرم ہیں اللہ آپ کو حج تک پہنچائے صحت کے ساتھ زندگی کے ساتھ اور آپ سب حج کر لیں حج مبرور آپ کو حاصل ہو لیکن یہ فکر کے ساتھ ہونا چاہیے فکر کے بغیر کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی انابت ہو توجہ ہو لگاؤ ہو پہلی بات تو یہ کہ آپ حج میں جا رہے ہیں توجہ اور فکر کی بات تو یہ تصور رہے کہ اللہ نے ہمیں کتنی عزت بخشی ہے کہ ہمیں اللہ اپنا مہمان بنا کر کے بلایا ہے ہمارے کوئی فاضل بھائی بتا رہے تھے کہ دیکھو اللہ کا مہمان بند کر کے جاتے ہو اللہ نے بلایا ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں خود اپنی زبان مبارک سے کہ حج کرنے والے کرنے والے اللہ کے مہمان ہیں اللہ نے انہیں بلایا ہے تو وہ آئے ہیں اللہ نے بلایا ہے تو وہ گئے ہیں اور لبح اللہ کہتے ہوئے گئے اس کا معنی یہی ہے کہ اللہ نے بلایا تو ہم تیرے در پر تیرے دربار میں حاضر ہو تو یہ بہت بڑی بات ہے بہت بڑا کنسپٹ ہے کہ ایک حاجی یہ سمجھے کہ کتنا ایک عجیب یہ سمجھے کہ کتنی عزت بخشی ہے اللہ نے اپنا مہمان بنا کر کے بلایا اور کوئی مہمان کی جتنی عزت ہو سکتی ہے میزبان وہ کرتا ہے میزبان کے اگر حق میں اور پاور میں اختیار میں ہو کہ مہمان جو مانگے دے دے تو دے دے گا اب آپ بتائیے اسی لیے اللہ اللہ کے بھی فرماتے ہیں جب اللہ کا مہمان اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ دے دیتا اسی لیے, اسی لیے یہ بھی سنت ہے کہ حج پر جانے والوں سے کہا جائے کہ ہمارے لیے دعا کرنا کیوں وہاں مانگنے کے لیے جا رہا ہے آدمی تو اپنے لیے بھی اور اپنوں کے لیے بھی مانگئے اور اللہ تعالیٰ دینے والا تو آپ سب سے بھی گزارش ہے ہاں کہ آپ سب ہم لوگوں کے لیے دعا کریں جماعت کے خیر کے لیے دعا کریں اپنے علماء کے لیے دعا کریں اپنے مل, اپنے ملک کے لیے اپنے وطن کے خیر اور بھلائی کے لیے دعا کریں جو مختلف قسم کی سازشوں خرافات اور فسادات میں مبتلا ہیں ہاں ان کے لیے ہدایت کے لیے دعا دعا کریں اور جو ہدایت پر ہیں وہ ہدایت پر مضبوطی سے رہیں ان کے لیے دعا کریں ہر طرح کی دعائیں جو آپ کی سمجھ میں آتی ہیں خیر اور بھلائی کی وہ دعا کریں اور اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ سے اس ایمان اور یقین کے ساتھ حج کریں ایسا یقین بنا رہے کہ ہمیں حج مبرور حاصل ہو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس نے حج کیا اس گھر کا اور اس کو فجور نہیں کیا گندی فحش باتیں نہیں کی تو وہ لوٹ کر کے آئے گا تو ایسے آئے گا جیسے اس دن اس کی پوزیشن تھی جس دن اس کی ماں نے اسے پیدا کیا تھا یعنی گناہوں سے پاک تھا اور گناہوں سے پاک ہو کر کے آئے تو ہمارے بہت سارے بھائیوں نے کہا ہاں کہ اب وہ گناہوں سے پاک ہو کر کے آیا ہے تو اس کو یہ فکر رہنی چاہیے کہ ایسے ہی پاک باز بکیہ باک زندگی گزارے ہر طرح کی شرکیات مدافع خرافات ایک دوسرے کی عزت و عمرو کے ساتھ کھیل اور ایک دوسرے کے معاملات میں مداخلت اور ناجائز تصرف جو بھی حقوق اللہ و حقوق اللہ و عباد ان سے بچائے میں نہیں زیادہ کچھ کہنا چاہتا تھا میرے عزیزوں نے میرے مجھ سے جڑے ہوئے جو کام کرنے والے لوگ ہیں میں تو سرپرستی ہی صرف کر سکتا ہوں ان کی بہت خواہش تھی کہ چند کلمات میں کہنوں آپ کے سامنے آ کر کے تو میں نے ان کا لحاظ کر کے اور آپ سے ملاقات میں چند باتیں کہنے کی نیت سے حاضر ہو گئے آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان کے ساتھ آفیت میں رکھے آپ سب حج ہیں آزماتے حج پہ ہیں یعنی آزماتے حج ہیں حج کے لیے آپ جانے والے ہیں حج کے لیے حجن حج ہماری جانے والی ہیں اللہ تعالیٰ سب کو ایمان امن و امان کے ساتھ پہنچائے اور سب کے حج کو حج مغرور حج مقبول بنائے اور واپس آئیں تو آپ سب کو ہم سب کو اللہ تعالیٰ ایمان کی زندگی خالص زندگی اطاعت کی زندگی سنت کی راہ پر چلنے کی زندگی اللہ تعالیٰ چلنے کی توفیق عطا السلام علیکم و اللہ <سلام> وبرکاتہ